अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। आपकी लाइव कॉल्स होंगी, मेरे जवाबात होंगे। हतमी और कुल्ली ज़ात अल्लाह ताला की, इसको एक साइंस के हिसाब से लीजिएगा और ये अल्लाह चाहेगा तो होगा, अल्लाह चाहेगा तो कुछ भी नहीं होगा। डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ सही बताइएगा ताकि मेरा तज़किया बेहतर से बेहतर हो सके। बाकी सब कुछ मेरे अल्लाह के इख्तियार में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले कॉलर से बात कराएं। हेलो हेलो जी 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 फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइए, किसका पूछेंगे आप? 11 फरवरी 11 फरवरी 1994। एक सेकंड दीजिए। 11 फरवरी 1994। टाइम ऑफ बर्थ शाम 6 बजे, शाम 6 बजे मगरब कहेंगे। रमजान का चांद निकल आया था 6 बजे। देखिए, ये रमज़ान का चांद या मुहर्रम का चांद से नहीं होगा, मुझे टाइम चाहिए। आपके पीछे जो बोल रही हैं वो उन्हीं का है ये? जी जी मेरा है 6 बजे। 6 बजे। कहाँ पैदा हुई आप? पाकपतन शरीफ। पाकपतन, माशाल्लाह। एक सेकंड दीजिएगा मुझे। पाकपतन में पैदा हुई आप? हाँ खातून, अगर ये आपका हॉरोस्कोप और आप जो 6 बजे का बता रही हैं, तो ये बताइए मुझे कि आपने क्या माशाल्लाह बड़े एक स्ट्रॉन्ग ख़ानदान में आँख खोली है क्या? मजबूत ख़ानदान, फाइनेंशियली, इज्जत के हवाले से, रहन सहन के हवाले से, ऐसा है आपके साथ? जी नहीं, शादीशुदा जिंदगी है ना, बहुत अरे डिस्टर्ब वो है। तो मैं आऊँगा खातून, पहले मुझे ये तो कंफर्म करने देना कि ये आपका ही हॉरोस्कोप है। क्या आप अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं जो माली लिहाज से बहुत मुस्तहकम हो? वो मैं आऊँगा शादी जी पे। हाँ बस सही है, बस मुझे कंफर्मेशन मिले ना कि ये टाइम जो है वो सही है। अब देखें, अज़दवाजी ज़िंदगी में आपके मसाइल जो हो रहे हैं या जो होंगे, उसकी भरपूर यहाँ पे अलामतें मौजूद है। अल्लाह ताला आपके लिए बेहतर करे, अल्लाह आप पे बेइंतहा करम करे, मगर मुझे अपने नॉलेज का तकाजा भी निभाना है, सच भी बोलना है, खौफ अल्लाह भी रखना है, किसी का दिल भी ना टूटे। कई अवामिल को मद्देनज़र रख के बात करनी पड़ती है। देखें, ये एक से ज़ायद शादियों के इम्कानात वाला ज़ायचा है, मगर अल्लाह चाहे तो कुछ भी नहीं होगा। अब आपका जो प्रॉब्लम शुरू हुआ है ना, ये 2024 के बाद से बहुत ज़्यादा शिद्दत पकड़ गया है। अब आपने क्या करना है, हर मंगल के दिन आपने छोटी छोटी 9 हड्डियाँ जिस्म से लगानी है, आवारा कुत्तों को डाल दें। हर हफ्ते के दिन 260 ग्राम काली दाल अल्लाह के नाम पे किसी को दे दें, और इस जायचे के हिसाब से अल्लाह ने आपको इस्तिताअत दी हुई है, 260 मिलीलीटर सरसों का तेल भी किसी को दे दें। काला रंग, लाल रंग आज के बाद पहनना छोड़ दें। अब आपको वजीफ़ा क्या पढ़ना है, अल्लाह चाहे तो सब कुछ कर सकता है। मसलन जो हमारी फ़राइज़ वाली इबादतें वो तो अपनी जगह नमाज है, ये वजीफ़ा एक एडिशनल चीज़ होती है, किसी एडिशनल चीज़ के लिए, अल्लाह को मांगने के लिए और अल्लाह को पुकारने के लिए। वो है अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 8 मरतबा, दरमियान में 107 मरतबा आप पढ़ें, या वदूदो या लतीफ़ो या जब्बारो, जलाली नाम दे रहा हूँ, और इसी के साथ या काबिज़ो भी पढ़ें, और उसके बाद या सलामो पढ़ें, और फिर 8 मरतबा सूरह फातिहा, 8 मरतबा सूरह इखलास, 8 मरतबा सूरह कौसर, और 1 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कर लीजिए। मेरे अल्लाह का हुक्म हुआ, करम हुआ, उसी के हुक्म से होती है हर चीज़, तो इंशाअल्लाह मेरे पंजतन पाक के सदक़े आप पे अल्लाह करम कर देगा और आपके लिए कोई बेहतर राह निकल जाएगी इंशाअल्लाह। जी नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइए। सर 15 दिसंबर 1990 सुबह 7:30 बजे। ये आप बोल रहे हैं? जी मैं खुद बोल रहा हूँ, फाइजुल मोहराम। 15 दिसंबर 1990, और आप सुबह 7:30 बजे। एक सेकंड लीजिए, कहाँ पे पैदा हुए भाई आप? लाहौर में। लाहौर में पैदा हुए। एक सेकंड लीजिएगा। लाहौर में सर्दी है या गर्मी है आजकल? बस मौसम चेंज हो रहा है, ऑलमोस्ट सर्दी खत्म हो गई है।
सर्दी ख़त्म हो गई। चले, अचानक आएगी सर्दी और उस महीने में आएगी जो लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे। अच्छा ब्रदर, एक बात बताइए, बहुत सोच समझ के बताइएगा। अल्लाह ताला की काफ़ी करम नवाजियाँ हैं, मगर ये बताइए मुझे 2022 से ऑनवर्ड लेके अब तक ज़िंदगी में ऐसा लग रहा है जैसे हर चीज़ में किसी ने लॉक लगा दिया है। तकरीबन ऐसा ही है, क्योंकि दो मेरी ऑलमोस्ट ऐसा ही है तकरीबन। हाँ ऐसा ही, ऑलमोस्ट नहीं, ये अल्लाह के हुक्म से आपको नज़र आएगा। और ख़ास तौर पर ये बताइए, जब इसमें 2024 आया तो उसके बाद और शिद्दत आ गई। आप बड़े लोगों के पास गए होंगे, ईमानदारी से बताइए, आप गए लोगों के पास? मसलन बड़े लोग कोई, मैं बताता हूँ, बड़े लोग बाबाओं के पास, फलां के पास, किसी एस्ट्रोलॉजर के पास, किसी न्यूमरोलॉजिस्ट के पास, क्योंकि ये जो आपका कुंडली मुझे बता रही है वो बता रही है कि ऐसा इंसान जो जगह जगह घूम रहा है बेचारा, मगर उसका हल नहीं निकल रहा। और जो आपकी कुंडली बता रही है मुझे, वो ये बता रही है कि अगर मेरे अल्लाह का हुक्म हुआ, आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। अब आपका ये भी अगर अल्लाह ताला करम करे मेरे पंचन पाक के सदक़े, तो इसमें ये भी फील हो जाता है कि इस इंसान को कहाँ से चीज़ मिलेगी। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप लाहौर में रहते हैं? जी। आप लाहौर में रहते हैं ना, आप जाइए, देखें, मांगा सिर्फ अल्लाह से जाता है, अल्लाह के अलावा किसी से मांगा तो वो गुनाह अजीम है। आप जाएं हज़रत गंजबख्श अली हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक पे, फिर उसके बाद आप जाएं हज़रत बीबी पाक दामन रहमतुल्लाह के मज़ार पे। और जाना आपने, आपके लिए बोलो, वैसे तो हर वक्त जा सकते हैं अहलुल्लाह के दरबार में, मगर आपने जाना है जुमेरात वाले दिन। और जब आप जाएंगे तो वहाँ पे अपने हाथ से आप 12 लड्डू ख़रीदिएगा और जो वहाँ बैठे हुए होते हैं उनको दे दीजिएगा। उसके बाद एक मैं आपको काम आपके पास कोई खाली ज़मीन है? अभी मेरे पास तो कोई नहीं है, मेरी वालदा के नाम पे है। वालदा के नाम पे ना, खाली ज़मीन पे एक काम करें, 3 दरख्त केले के लगा लें आप। बड़ी अजीब चीज़ें बता रहा हूँ, 3 दरख्त केले के लगाएं। और ये जो मखन्नस नहीं होते, मखन्नस अच्छी उर्दू में कहते हैं, जिनको हमारी ज़बान में जो ख्वाजा सरा कह लें आप, ट्रांसजेंडर जो जेन्युइन होते, इनको कुछ ना कुछ दे दिया करें। और आपने पढ़ना है, अब वो ये तो एक अलग मैंने आपको रेमेडीज़ बताई। एक, हर मंगल के दिन छोटी छोटी गोश्त वाली 9 हड्डियाँ अपने हाथ से जिस्म पे लगाएं, आवारा कुत्तों को डाल दें, पालतू को डालेंगे मर जाएगा, ये ख्याल रखिएगा। और आपने पढ़ना है अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 3 मरतबा, दरमियान में आप पढ़ेंगे 100 मरतबा मुकम्मल इस्तग़फ़ार, 100 मरतबा या ज़ुल जलाल वल इकराम, 100 मरतबा आप पढ़ेंगे या हय्यु या क़य्यूम बिर्रहमतिका अस्तगीस। ये अप एंड डाउन चलेगा आपका, मैं सच बता रहा हूँ आपको, झूठे ख्वाब नहीं दिखाता, 2028-29 तक। उसके बाद फिर लाइफ आपकी बूस्ट करना शुरू हो जाएगी, और अल्लाह चाहे तो उससे पहले भी इंशाअल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया सर। ख़वातीन हज़रात, एक ब्रेक ले रहा हूँ, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा गुफ्तगू करता हूँ। ख़वातीन हज़रात, एक मरतबा फिर हुमायूं महबूब आपको खुश आमदीद कहता है ARY डिजिटल पे। जी, कॉलर से बात कराइएगा। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए खातून। जी, मुझे अपने बेटे के बारे में मालूम करना है। उनकी डेट ऑफ बर्थ बताइए। 26 जून 2010। 26 जून 2010। जी, शाम 7:26। कितने बजे? 7:26 शाम। कहाँ पे पैदा हुए? कराची। एक सेकंड दीजिएगा। बला का ज़हीन, बला का बेहतरीन, और ये बच्चा आपका अल्लाह के करम से, अभी टाइम थोड़ा सा मुश्किल चल रहा है लेकिन ज़िंदगी इसको सब कुछ देगी। मसला इसमें क्या है, इसका दिमाग बहुत जल्दी तब्दील हो जाता है। मसलन लोग कहेंगे अभी पल में तोला, पल में रत्ती, पल में माशा।
اس کی چیزیں بہت جلدی ذہن میں تبدیل ہونے رکھتی ہے، اور دوسرا ہر ایک کو شک کی نگاہ سے دیکھے گا۔ یہ ابھی جو اس کا دور چل رہا ہے، یہ بتائیے کہ 2000 ماضی میں جا رہا ہوں، 2018 سے 21 اس کو بہت تنگ کر رہا تھا آپ کے صاحبزادے کو؟ ہیلو؟ جی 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 اچھا، اب آگے اور چلتا ہوں۔ اس کے بعد 2022 میں تھوڑا سا ریلیف ملا اس کو، ماں سے بے پناہ محبت کرے گا، ماں سے بے انتہا اٹیچ ہوگا، لیکن ابھی جو اس کا ٹائم چل رہا ہے یہاں پہ یہ ذرا سا کنفیوژن کا شکار ہوا ہوا ہے۔ اس کی تعلیم میں کوئی پرابلم تو نہیں آیا؟ یہ بتائیے، ایجوکیشن نہیں پرابلم تو نہیں آئی، لیکن بس ایگزامس کے ہیں نا تھوڑے سے گھبرائے ہوا ہے؟ چلتے ہیں جی، تھوڑا سا دل جیسے نہیں لگ رہا آج کل۔ ہاں، دل وہی ہوگی نا، تعلیم کے معاملے میں گھبرائے ہوا ہے۔ اس کو کہیں پرابلم جو ہوتا ہے نا، پرابلم کی شکلیں ہوتی ہیں، اس کو بولے انشاءاللہ اللہ پہ بھروسہ رکھو، چیزیں تمہاری بہتر ہو جائیں گی۔ اس کو آپ نے کس فیلڈ میں ڈالنے کا سوچ رہی ہیں؟ یہ کمپیوٹر میں جانا۔ کمپیوٹر میں اس کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ڈالیے گا۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اے آئی کا نام سنا ہے نا آج کل جو جی چل رہا جی ہے، جی اس میں ڈال دیجئے گا آنکھ بند کر کے، یہ سیٹ ہو جائے گا اس میں۔ یا پھر دوسرے نمبر پہ مارکیٹنگ میں یا بزنس مینجمنٹ میں اس کو MBA کرا لیجئے گا۔ ہے تو ابھی بہت دور کی بات، لیکن ارلی سٹیج ہے، مگر میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب اس کے لیے ایک کام کریے گا آپ، انشاءاللہ اس کو کہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ میرا کرم کرے گا۔ اس نے کیا کرنا ہے، اپنے ہاتھ سے ہر منگل کے دن 270 گرام لال مسور کی دال، آپ اس ذائچے سے نظر آ رہا ہے اس لیے صاحب استطاعت ماں باپ کے گھر میں آنکھ کھولیے، 270 گرام لال مسور کی دال اس کا ہاتھ لگوا کے اللہ کے نام پہ کسی غریب کو دے دیجئے، اور ایک وظیفہ اس پہ پڑھیے گا۔ یہ خود پڑھے تو سبحان اللہ، اول و آخر درود ابراہیمی 5 مرتبہ، درمیان میں 104 مرتبہ، یا علیمو یا خبیرو یا نافعو یا فتاحو یا سلامو، 5 مرتبہ سورہ فاتحہ، 5 مرتبہ سورہ اخلاص، 50 مرتبہ رب زدنی علما، 1 مرتبہ سورہ شمس اور 1 مرتبہ آیت الکرسی۔ محنت کرے، یہ پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کو کوالیفائی کرا دے گا میرے پنجتن پاک کے صدقے۔ بہت شکریہ خاتون، اللہ حافظ۔ نیکسٹ کالر کو کنیکٹ کیجیے گا۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، فرمائیے خاتون۔ جی میں نے نا اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھنا ہے۔ جی ان کی ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ بتائیے۔ 20 نومبر 20 نومبر 2005۔ 2005، وقت پیدائش؟ جی فیصلہ آباد پیدا ہوئے ہیں 12 سے 12:15 کے درمیان دن کو۔ دوپہر کے 12 سے 12:15 آپ نے فرمایا، اور آپ نے فرمایا فیصل آباد۔ ایک سیکنڈ لیجیے گا۔ یہ آپ کے کون ہیں؟ بیٹا ہے میرا۔ اگر یہ آپ کا بیٹا ہے تو سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے، میں اس کے ذائچے کو کنفرم کروں، اس کو پیٹ عموماً متاثر رہتا ہے خاتون؟ جی جی پیٹ لوز رہتا ہے اس کا۔ جی اس کو عموماً لوز موشن ہو جائیں گے، کبھی کانسٹیپیشن ہو جائے گا، یہ اس کے ساتھ اپ اینڈ ڈاؤن چلتا رہتا ہے۔ اچھا ایک بات بتائیے، تھوڑا سا آپ نے محسوس کیا ہے کہ یہ بچہ ذرا والد کے درمیان اور اس کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ ہے؟ کس کے درمیان؟ آپ کے صاحبزادے اور آپ کے ہسبینڈ کے درمیان تھوڑا سا جو باپ بیٹے کا ایک تعلق ہوتا ہے، اس میں کچھ تھوڑی سی کمی محسوس ہوتی ہے آپ کو؟ جی جی بالکل ہے، میرے سے زیادہ کرتا ہے ماں سے۔ ہاں، ماں سے تو یہ کھل کے محبت کرے گا، لیکن باپ کے ساتھ یہ ایک ہیزیٹیشن ہے۔ اب میں کیا کروں، اس کی کنڈلی مجھ کو کہتی ہے میں آپ کو بولوں کہ یہ باپ کی دعائیں اور باپ کی بلیسنگ ہوگی تو اس کی قسمت اور تقدیر چلنا شروع ہوگی۔ اور میرے آقا سیدنا مولا علی کا فرمان ہے کہ باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی اور باپ کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے۔ اس کو بولے تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اپنے والد صاحب سے محبت میں اضافہ کر لو، ان کے ساتھ اٹیچ ہو جاؤ، تمہاری زندگی کے سارے رکے ہوئے کام ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس میں اسٹرالوجی کے علاوہ بھی ایک اور چیز کا بھی دخل ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ دوسرا، اب ریمیڈیز پہ آ جاتا ہوں۔ ہر ہفتے کے دن 80 گرام باجرہ اس کو کہیں اپنے ہاتھ سے پرندوں کو ڈال دے۔ ہر منگل کے دن 90 گرام لال مسور کی دال اپنے ہاتھ سے پرندوں کو ڈال دے،
اور یہ پڑھے, کثرت سے پڑھے, استغفار پڑھے اور کلمہ طیبہ پڑھے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور ساتھ پڑھے استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ. اللہ تعالیٰ کے کرم سے اس کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, ابا کی دعائیں لگ جائیں گی, اس کا کام ہو جائے گا. خواتین و حضرات, ایک بریک لے رہا ہوں, بریک کے بعد آپ کی مزید کالز لیتا ہوں. ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. خواتین و حضرات, ہر شو میں آپ سے عرض کرتا ہوں, براہ مہربانی سوشل میڈیا پہ میرے نام سے, چاہے فیس بک ہو, لنکڈ ان ہو, میسنجر ہو, ٹک ٹاک ہو, کوئی کنیکٹیوٹی ہو سوائے یوٹیوب چینل کے جو میرا اپنا بنایا ہوا ہے جینون ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے, اس کے علاوہ سب پہ فراڈیے اور دھوکے باز بیٹھے ہوئے, آپ نے اس پہ اپروچ نہیں کرنا. میں یہاں پہ کرتا ہوں, اپنے یوٹیوب چینل پہ دیتا ہوں, اور اس کے علاوہ جو پرسنل پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کرتا ہوں وہ صرف ایک جگہ ہے, وہ جگہ ہے ہوٹل پل کانٹیننٹل پی سی ہوٹل کراچی. وہاں کا نمبر کوڈ کے ساتھ بتا رہا ہوں, 021-3568-5501, اور دوسرا نمبر ہے 021-3568-5021. دوپہر کے 2:30-3 سے شام کے 6:15-6:30 تک میرے اسسٹنٹ سے آپ پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. ان نمبروں پہ لینڈ لائن نمبر ہے, اور بیرون ملک سے کال کریں تو آپ کہیں ہمایوں صاحب کو دکھا دیجئے ویڈیو پہ, میں آپ کو دیکھ لوں, آپ مجھ کو دیکھ لیں, تاکہ دونوں طرف اطمینان ہو جائے. اور ود ان پاکستان بھی کسی کو ڈاؤٹ ہو تو وہ چیک کر سکتا ہے, میں ہوں گا تو وہ آپ کو دکھا دے گا. تو یہ برائے مہربانی خیال رکھیے گا, بہت فراڈ ہوتا ہے. اور سوائے لینڈ لائن نمبر کے آپ نے کسی پہ اپروچ نہیں کرنا. کوئی موبائل نمبر ہو سمجھ لیں وہ چیٹر ہے. اتوار کے دن مت کریں, آج آف ہوتا ہے اتوار کے دن, سنڈے کلوز ہوتا ہے آفس, باقی منڈے ٹو آن ورڈ. بہت شکریہ آپ کا, یہ خیال رکھیے گا. اب کالر سے بات کرائیں. ہلو جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, فرمائیے خاتون. 14 اگست 1999. 14 اگست 1999. جی, اور آپ رات 11:35 پہ. کہاں پیدا ہوئی آپ؟ کبیر والا. کبیر والا یہ کہاں پڑے گا؟ کوئی قریب جگہ اس کے یہ مشہور؟ ملتان والی سائڈ. اچھا ملتان سائڈ پہ. ٹھیک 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 ٹھیک, نیئر ٹو ساہیوال. جی جی, آپ نے فرمایا کہ ساہیوال سے قریب ہے یہ. نہیں ساہیوال نہیں, ملتان, خانوال اور کبیر والا. اچھا اچھا, خانوال کی طرف ہے. صحیح صحیح ہے. یہ آپ کا ہے؟ جی جی, یہ میرا اپنا ہے. اچھا خاتون, اگر یہ آپ کا ہے تو یہ بتائیے مجھے, آپ کی اللہ تعالیٰ نے لکھنے کی صلاحیت, کمیونیکیشن کی صلاحیت ماشاءاللہ سے بنسبت دوسروں کے بہتر ہے کیا؟ جی جی. دوسرا یہ بتائیے, آپ کے لیے 2017 سے جو 19 کا ٹائم گیا, یہ لائف میں بڑا آپ کو تنگ کرتا ہوا گیا ہے ماضی کے حوالے. پھر آگے میں چلتا ہوں 2022 سے 2000, یہ جو 25 کا جنوری گزرا ہے, اس ٹائم نے بھی زندگی میں کنفیوژن, پرابلم, پریشانیاں آپ کو پیدا کی؟ جی بالکل ہوئی ہے. بالکل ہوئی ہیں. اب میں ایک اور چیز پہ آ رہا ہوں, اگر میں غلط بھی ہوں تو مجھے بالکل آپ بتا دیجیے گا. کسی سے جذباتی وابستگی ہوئی تھی آپ کی؟ جی ہوئی تھی. دیکھیں خاتون, میں کوشش کرتا ہوں کہ نستعلیق زبان میں بولوں. آپ کی کنڈلی میں وہ یوگ نہیں ہے. دھوکے ملیں گے آپ کو, ڈس اپوائنٹمنٹ ملے گی, اور بھروسے کر کے مار کھاتی ہیں آپ. اس سے زیادہ میں آپ کو نہیں کہوں گا. آپ اللہ پہ بھروسہ کیجئے. میرے رب کا کرم ہوا میرے پنجتن پاک کے صدقے, تو اللہ ارینج حوالے سے آپ کا سلسلہ بنا دے گا. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ٹھیک ٹھاک شکل و صورت, پرسنالٹی دی ہوئی ہے. حالانکہ آپ تو نہیں ہے میرے سامنے, مگر میں آپ کی ہاروسکوپ سے اندازہ لگا رہا ہوں کہ آپ کی چہرے کی بناوٹ کیا ہونی چاہیے. آپ کے فیس کے اوپر سب سے امپورٹنٹ اور سب سے پرومیننٹ آپ کی ناک ہونی چاہیے. کیا میں درست سوچ رہا ہوں؟ بالکل. اور دوسرا, اب ایک اور, آپ وہ مت سمجھیے گا مجھے خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کوئی مافوق الفطرت چیز. دوسرا, آپ کے اس جگہ پہ ایک پرومیننٹل ہے جو آپ کے فیس کو مزید جاذبیت اور نکھار دیتا ہے. اب اس سے زیادہ بس چلیں یہیں پہ ختم کرتا ہوں.
آپ نے ایک کام یہ کرنا ہے، ہر منگل کے دن لال رنگ کی دال جو ہوتی ہے، لال دال جو اس کو مسور کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، آئی ڈونٹ نو دیٹ، وہ آپ نے 90 گرام اپنے ہاتھ سے پرندوں کو ڈال دینی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے، لال رنگ کو آج کے بعد اپنے لیے ترک کر دیجئے، بالکل آپ نہیں پہنیں گی لال میرون۔ اب آپ نے پڑھنا کیا، دیکھیے گا میرے رب کا کرم، اول و آخر درود ابراہیمی 9 مرتبہ، درمیان میں 108 مرتبہ، یا ودودو، یا لطیفو، یا عزیزو، یا سلامو، یا رحمانو، یا رحیم، 9 مرتبہ سورہ فاتحہ، 9 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 1 مرتبہ سورہ رحمان پڑھ کے آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ میرے رب نے چاہا تو اللہ تعالیٰ پنجتن پاک کے صدقے آپ پہ بے پناہ کرم کرے گا، اور آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں۔ یہاں پہ ایسے خبیث بیٹھے ہوئے، کوئی آپ پہ جادو بنا دے گا، کوئی جن چڑھا دے گا، یہ چیزیں ہوتی ہیں، ایگزسٹ کرتی ہیں، لیکن اس طرح نہیں جس طرح لوگ بتاتے ہیں ہر ایک کے اوپر۔ تو یہ خیال رکھیے گا اور اللہ ہی سے مانگیے گا، اور اللہ ہی کرے گا آپ کا کام انشاءاللہ۔ اللہ پہ بھروسہ رکھیں، بہت جلد آپ کی زندگی میں خوشی آنی ہے۔ خواتین و حضرات، جو میں نے ریکویسٹ کی تھی اس کا خیال رکھیے گا سوشل میڈیا کے حوالے سے، اور سوائے یوٹیوب چینل کے نہ اپروچ کیجیے گا، اور وہ میرا پی سی کے آفس کا میں نے آپ کو بتا دیا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، میرے وطن پاکستان پر، پاکستانی قوم پر، ہر مسلمان پر، اس کے بعد کل عالم پر اپنا کرم کرے۔ مجھے اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔